اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم پیارے دوستو میرا نام ہے عبدالخالق سب سے پہلے آپ کو خوش آمدید دوستو بڑھتے ہم ٹیلینور کے آج کے کوئسچن کے جانب دوستو پہلا سوال یہ ہے بیسائیڈز ملالہ یوسف زائی ہو واز دا اونلی ادر پاکستانی ٹو ون اے نوبل پرائز ملالہ یوسف زائی کے علاوہ ایک اور پاکستانی ہے جس نے نوبل پرائز حاصل کیا وہ پوچھ رہے ہیں ان کا کیا نام ہے بنگش افان نادیہ مرید عبدالسلام کے نواز شریف تو پیارے دوستو ڈاکٹر عبدالسلام نے کمزور نیوکلائی فورس اور الیکٹرو میگنیٹک فورس کو متحد کرنے پر انہیں نوبل پرائز حاصل کیا فزکس کے اندر تو عبدالسلام جی تو کریکٹ آنسر دوستو ٹیلینور کا دوسرے نمبر کا سوال یہ ہے کہ واٹ از دا لارجسٹ سٹی آف پاکستان پاکستان کا سب سے بڑا شہر کون سا ہے وہ ہے پیارے دوستو روشنیوں کا شہر کراچی جی تو کریکٹ آنسر دوستو ٹیلینور کا تیسرے نمبر کا سوال یہ ہے کہ مظفر آباد از دا کیپیٹل آف مظفر آباد جو ہے یہ کیپیٹل ہے کس کا آزاد جموں کا کے پی کا پنجاب کا سندھ کا تو تصویر کے اندر آپ کو کشمیر کا جھنڈا نظر آ رہا ہے جموں کشمیر کا تو ظاہری بات ہے اس کا آنسر بھی آزاد جموں ہے کریکٹ آنسر دوستو ٹیلینور کا چوتھے نمبر کا سوال ہے گیس دا پلیس شو ان امیج بلو تصویر کے اندر جو آپ کو جگہ دکھائی گئی اس کو گیس کریں یہ کون سی ہے شوگران کی ملام جبا کی سواد کی کتان کی تو پیارے دوست یہ ہے شوگران سوری کتان کی کریکٹ آنسر دوستو ٹیلینور کا پانچویں نمبر کا سوال یہ ہے کہ ویئر از پیٹ چناسائی لوکیٹڈ پیٹ چناسائی جو ہے یہ واقعہ ہے کہاں پر گلگت کے اندر ملام جبا کے اندر آزاد جموں کے اندر کے سوات کے اندر تو پیارے دوستو اس سوال کا آنسر بتانے سے پہلے میری آپ سے چھوٹی سی درخواست ہے کہ اگر آپ کو ہماری یہ چھوٹی سی محنت اچھی لگی ہو تو اس ویڈیو کو لائک بھی کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل مت بھولیے گا تصویر میں کے اندر آپ کو جموں کشمیر کا جھنڈا نظر آ رہا ہے ٹھیک ہے جی تو اس کا آنسر بھی آزاد جموں ہے کریکٹ آنسر یو ہیو ون دا 50 ایم بی دوستو آپ بھی ٹرائی کریں ان شاء اللہ آپ کو بھی 50 ایم بی لازمی ملیں گے